नाज़रीन, ईरान की जानिब से इस वक्त की सबसे बड़ी वार्निंग सामने आ रही है। ईरान ने इंटरनेट केबल काटने की धमकी लगा दी है। पहली बार ये ऑफिशियल सतह के ऊपर ईरान की जानिब से वार्निंग दी गई है। इस हवाले से हम आपको आगाह करते रहे हैं कि ये एक न्यूक्लियर ऑप्शन है जो ईरान के पास मौजूद है, लेकिन ईरान ने कभी बाज़ाब्ता तौर पर इस हवाले से कभी नहीं कहा कि हम ये करेंगे। लेकिन आज ईरान जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर उसने ये वार्निंग जारी की है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में जो यहाँ पर इंटरनेट केबल्स मौजूद हैं इसको वो काट सकते हैं। अगर एक बार फिर हमला किया जाता है, एक बार फिर अटैक किया जाता है या किसी भी नौयत का कोई और इवेंट होता है तो फिर ईरान जब वो इस अंदाज में भी रिस्पॉन्ड करेगा। साथ जो ऑयल प्रोडक्शन है उसके हवाले से भी वो वार्निंग जब जारी कर रहे हैं। दूसरा बड़ा इवेंट ये हो रहा है कि यूरोपियन टैंकर्स भी अंडर अटैक आ चुके हैं और मुख्तलिफ यूरोपियन ममालिक जो बाकायदा EU के मेंबर कंट्रीज हैं उन्होंने भी अपने टैंकर्स को ये कहना शुरू कर दिया है कि वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को अवॉइड करें, ठीक है ना, यहाँ से ना गुजरें, क्योंकि वो भी अंडर अटैक जब आना शुरू हो गए। क्योंकि ईरान ने कहा है कि इसराइल और उसके इत्तेहादी वो तमाम के तमाम जब वो निशाने पर होंगे। अच्छा, लेबनान का इशू काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है क्योंकि इसराइल की फ़ौज वहाँ पर मौजूद है। इसराइल वहाँ से निकलने का कोई इरादा नहीं रखता। फिर वहाँ पर कौन, मतलब इसराइल को लेबनान में कौन रोकेगा? OIC एक कंडेमनेशन जारी करने के लिए तैयार नहीं है। अरब लीग कहाँ है किसी को कोई पता नहीं है। मिलिटरीली क्या कोई भेजने के लिए तैयार है, सवाल ही पैदा नहीं होता। फिलहाल तो कंडेम भी नहीं कर रहे। लेबनीज गवर्नमेंट जो है वो इसराइल के सामने अपने आप को सबजुगेट कर चुकी है, तो इससे तो गुस्सा और बढ़ेगा। और ज़ाहिर है कि अल्टीमेटली तो फिर हिजबुल्लाह ही ने जाकर रिस्पॉन्ड करना है और लेबनान को बचाना है। अगर आज तक लेबनान बचा हुआ है तो हिजबुल्लाह की वजह से है। तो अब इसराइल वहां पर हमले कर रहा है जिसके जवाब में हिजबुल्लाह ने रॉकेट्स जब फायर कर दिए हैं। हिजबुल्लाह देखें अभी बहुत ज्यादा इंटेंसिटी नहीं है जो पहले थी, वो इंटेंसिटी तो नहीं है, लेकिन हिजबुल्लाह मुसलसल जवाब देकर ये बता रही है कि वो पुरानी इक्वेशन को कबूल नहीं करते। पुरानी इक्वेशन ये है कि इजराइल बमबारी करता रहे, रेजिस्टेंस खामोश रहे, ये कभी भी नहीं होगा। सो इसलिए एक मसला हॉर्मुज़ का है, एक मसला ये है कि अब बेशक ट्रम्प ने सीज फायर अनाउंस कर दिया लेकिन कोई मामला खत्म तो नहीं हुआ, उस सीज फायर की अहमियत ही कोई नहीं है। एक ओपन बैटल यहां पर है, वो किसी भी वक्त तनाज़ा दोबारा छिड़ सकता है। इसराइल कहता है हमारी जंग खत्म नहीं हुई। तो एक मसला वो है, दूसरा मसला ये लेबनान का है। इसको अब दुनिया कैसे सॉल्व करती है, क्योंकि अगर हिजबुल्लाह आगे से रिस्पॉन्ड करेगी तो फिर प्रेशर दुनिया पर बढ़ेगा। इनको कोई फर्क नहीं पड़ता अगर इसराइल की बमबारी जारी रहे, फिर इनको मसला नहीं होता। अगर इनकी बमबारी से ईरान तबाह हो गया होता और ईरान इस काबिल ना होता कि वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को बंद कर सके, दुनिया को कोई मसला ही नहीं होना था, कोई मसला ही नहीं होना था इनको तो मसला ये हो रहा है ना कि आगे से रेजिस्टेंस रिस्पॉन्ड कर रही है या आगे से ईरान जब रिस्पॉन्ड कर रहा है। अब ट्रंप की जो ताज़ा तरीन स्टेटमेंट आ रही है उसमें उसने ये भी कहा है कि फ्राइडे को जिन निगोसिएशंस हो सकते हैं, ईरान की जानिब से अभी तक कोई ऐसी कंफर्मेशन नहीं है। तो बात यह है कि यही मसला है, सबसे बड़ा मसला ही ये है कि ट्रंप की प्रेडिक्टेबिलिटी कोई नहीं है, उसकी बात की कोई अहमियत नहीं है। एक आम इंसान भी होना तो अगर वो अपनी बातों का पक्का ना हो और वो इस तरह से अपनी बातों पर फिर जाता हो तो उस पर कोई नहीं एतबार करता, तो एक मुल्क के ऊपर कौन कैसे एतबार करेगा जिसकी कोई बात है ही नहीं, मतलब वो कब अपनी बात से फिर जाए। अभी जी फ्राइडे को मुज़ाकरात होंगे, भाई कौन से मुज़ाकरात और किस बुनियाद पर मुज़ाकरात? और ईरानियंस ने बिल्कुल वो कह रहे हैं हमारा कोई डेलीगेशन जब उस तरह से आएगा नहीं, और फ्राइडे तक पता नहीं क्या हो जाएगा। असल बात यह है कि जब तक अमेरिका जो प्रिंसिपल डिमांड्स हैं उनको मानने के लिए तैयार नहीं है तो फिर ये बस ऐसी बातें। फिर साथ आप देखिए ये प्रोपेगेंडा भी जारी है कि वो जी ईरान में बड़ी डिवीजन है, IRGC जब वो मुज़ाकरात के खिलाफ है, IRGC ने दोबारा स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद किया, ईरान के फॉरेन मिनिस्टर ने खोला, IRGC ने बंद कर दिया। ये प्योर लायस हैं, ये प्योर प्रोपेगेंडा है। वो प्रोपेगेंडा जो कई दहाइयों तक तरह तरह के लिहाज से ईरान के खिलाफ होता रहा है, तरह तरह की बातों पर, यह भी उसी तरह का प्रोपेगेंडा है। बुनियादी बात यह है कि ईरान के साथ मिस कमिटमेंट हुई है। ईरान ने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खोला, देखें जहां पर मुआहिदा हुआ है 8 अप्रैल को जो सीज फायर हुआ है उसमें यह था कि ईरान स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खोलेगा, लेबनान पर बमबारी बंद होगी और फिर बैठकर मुज़ाकरात किए जाएंगे कि आगे कंप्रीहेंसिव डील कैसे करनी है। यहां से बात शुरू हुई। ईरान ने अभी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खोलना ही था कि लेबनान के ऊपर बमबारी शुरू कर दी गई चंद घंटों के अंदर। तो ईरान ने कहा भाई हम तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ नहीं खोलेंगे क्योंकि आपने पहले ही सीज फायर को वायलेट कर दिया। तो ईरान ने कहा कि आप लेबनान के ऊपर बमबारी बंद करवाएं तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ हम खोलेंगे। आप जो बात हमारी तय हुई थी उस पर आए।
तो पाकिस्तान ने इंटरवीन किया, प्रेशर डाला, लेबनान में जंग बंदी हुई। साथ ही कुछ घंटों के बाद ईरान ने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ खोल दिया, यानी जो 8 अप्रैल में बुनियादी चीजें तय हुई थी वहां तक हम पहुंच गए। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, फिर वायलेशन हुई और अमेरिका ने, ट्रंप ने मिस कमिटमेंट करते हुए कहा कि हमारी तो नाकाबंदी जब वो जारी रहेगी, और उधर इजराइल के वायलेशन लेबनान में जारी हैं। तो उसके जवाब में ईरान ने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ बंद की हुई है। अभी भी ईरानियंस की अगर आप बात सुने तो वो ये कह रहे हैं कि हमारी प्री कंडीशन ये है कि हमारा ब्लॉकेड खत्म किया जाए, उसके बाद हम मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं। लेकिन धमकियों में और ब्लॉकेड के होते हुए हम मुज़ाकरात नहीं करेंगे। तो इसमें डिवीजन कौन सी है? क्या ईरान में कोई एक भी ऐसा शख्स है जो ये कह रहा है कि अमेरिकी डिमांड्स के सामने सरेंडर कर दो? क्या कोई एक भी ऐसा ओहदेदार है? नहीं, एक भी ऐसा नहीं है। तो फिर डिवीजन किस चीज की? स्ट्रेटजीज की डिवीजन्स तो होती हैं। एक शख्स एक राय रख सकता है, दूसरा उसको कोई और स्ट्रेटजी समझ आ रही होगी, लेकिन क्या वो लड़ने के लिए तैयार नहीं है? क्या वो सरेंडर करने के लिए तैयार है? ऐसा तो नहीं है। तो फिर डिवीजन किस चीज? तो ये एक प्योर लाय है, एक प्रोपेगेंडा है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। जो ईरान ने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ बंद किया है वो कंसेंसस के साथ बंद किया है और अमेरिका की मिस कमिटमेंट की वजह से बंद किया है। और वहां पर अब सूरत हाल यह है कि बीबीसी ने जो रिपोर्ट आज पब्लिश की है उसके मुताबिक ट्रंप ने ये जो मुसलसल उसकी स्टेटमेंट्स बदल रही हैं, इस जंग को बाकायदा अपने लिए बिजनेस पर्पस बना लिया है। वो एक स्टेटमेंट जारी करता है, स्टॉक्स ऊपर जाते हैं, वो एक स्टेटमेंट जारी करता है, स्टॉक्स नीचे आते हैं, एक स्टेटमेंट से ऑयल प्राइसेस ऊपर जाती हैं, एक स्टेटमेंट से ऑयल प्राइसेस नीचे जाती हैं। तो उसकी जो अपनी फैमिली है वो इससे बहुत पैसा कमा रही है, क्योंकि उनको पता है कि भाई अगली स्टेटमेंट ये आनी है, इससे ऑयल प्राइसेस जब वो गिर जाएंगी, इससे स्टॉक्स ऊपर जाएंगे। तो वो जब मार्केट गिरी होती है तो वो सस्ते स्टॉक्स जब वो खरीद लेते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा स्कैंडल है जो अमेरिका में डिस्कस हो रहा है। बीबीसी की इसके ऊपर रिपोर्ट है। फिर जैरेड कुशनर के ऊपर बहुत सवालात उठ रहे हैं, क्योंकि इसके पास कोई ऑफिशियली कोई ओहदा नहीं है, लेकिन ये मुकम्मल तौर पर तमाम मामलात के अंदर इन्वॉल्व है और बिलियंस ऑफ डॉलर्स कमा रहा है। और ट्रंप की जो फैमिली है वो बाकायदा गल्फ को असला बेच रही है और मजबूर कर रही है कि हमसे खरीदो। ये वहां पर चीज है वो चल रही है। अब डॉगलस मैकग्रेगर जो अमेरिका के जनरल हैं, उन्होंने बड़ी अहम बात की, ठीक है ना। उन्होंने कहा कि ईरान के खिलाफ सारा प्रोपेगेंडा प्योर लाए है, ये सिर्फ हम इजरायली एजेंडे को प्रमोट करते रहे कई दहाइयों तक। उन्होंने कहा ईरान से हमारी क्या दुश्मनी है। उन्होंने कहा जब 9/11 हुआ तो तेहरान की गलियां भर गईं, लोग कैंडल्स लेकर निकले और 9/11 के जो विक्टिम्स हैं उनको मौन किया, उनको यानी कि ताजियत की उसके ऊपर। फिर उन्होंने कहा कि इराक में जब शिया ग्रुप्स जो है वो हमारे खिलाफ लड़ रहे थे तो कासिम सुलेमानी जो है उन्होंने उनके साथ एक मामलात अंडरस्टैंडिंग करवाई और फिर दाइश के खिलाफ ईरान लड़ा, ठीक है ना। दाइश के खिलाफ जब वो ईरान लड़ा और ये जो शिया ग्रुप्स थे इन्होंने क्रिश्चियंस को, सुन्नीस को, दरूज को, बाकी कम्युनिटीज को दाइश से जब वो आजाद करवा, तो आखिर में हमने क्या किया? आखिर में हम कासिम सुलेमानी को भी निशाना बनाया और ये जो ईरान की देखें, उनके लोग भी हमारे लिए निकले, 9/11 के ऊपर एक ताज़ियत भी की, फिर बाद में दाइश के खिलाफ भी लड़े, क्रिश्चियंस को भी आजाद करवाया। लेकिन हमने ईरान के खिलाफ अपनी जो बुग़्ज़ वाली पॉलिसी है, जो दुश्मनी है, उसको जारी रखा सिर्फ इजरायली एजेंडे के लिए, ठीक है। ये अब बातें वहां पर होना शुरू हो गई हैं कि भाई हमारा क्या मसला है, हमारा झगड़ा क्या है ईरान से। बहरहाल अब बात यह है कि ट्रंप जो है वो मुकम्मल ज़ायनिस्टों से घिरा हुआ है। अब जैसे वाशिंगटन पोस्ट ने लिखा है कि जो सूसी वाल्स हैं, जो चीफ ऑफ स्टाफ है ट्रंप की, व्हाइट हाउस की जो चीफ ऑफ स्टाफ है, ये तो नेतन्याहू की जो इलेक्शन कैंपेनर रही हैं। 2020 में जो इलेक्शन हुए हैं उसमें नेतन्याहू की इलेक्शन कैंपेनर सूसी वाल्स थी, जो कि इस वक्त व्हाइट हाउस की चीफ ऑफ स्टाफ है। तो आप पीट हेसेथ को लीजिए, आप मार्को रूबियो को लीजिए, आप जो है वो सूसी वाल्स को लीजिए, एक एक शख्स को निकालें तो उसके ताने बाने इजराइल से मिल रहे हैं। तो ये बुनियादी मसला है। इस तरह से ट्रंप चूंकि खुद भी एक बड़ा ज़ायनिस्ट है, वो कौन सा ढका छुपा है। फिर जैरेड कुशनर तो है ही इजराइल का असासा, और फिर स्टीव विटकॉफ। तो एक एक शख्स से जब इस वक्त ट्रंप घिरा हुआ है और खुद भी वो इजराइल का सबसे बड़ा सपोर्टर है,
تو یہ بنیادی مسئلہ ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس لیے صرف یہ ساری جنگیں صرف اسرائیل کے لیے ہیں، اور ایک مسلسل پروپیگنڈا ہے، جھوٹ ہے، ایک مسلسل ایران کے ساتھ دشمنی بنا کے رکھی ہوئی ہے. ایران ان کے ساتھ کئی ایسے موقع آئے ہیں، اس نے ان کے ساتھ آگے بڑھنے کی جو کوشش کی ہے، اور ہر بار صرف اسرائیل کی وجہ سے انہوں نے ابھی جیسے آپ دیکھیں نا کہ لبنان کے صدر کو کہتے ہیں کہ نیتن یاہو کو کال کرو پھر تمہیں سیز فائر ملے گا. تو اصل بات یہی ہے کہ نیتن یاہو کے قدموں میں جا کر بیٹھ جاؤ، پھر نیتن یاہو تم پر کتنا رحم کھائے گا اس حساب سے پھر ہم تمہارا معاملہ دیکھیں گے. سو یہ ایروگنس ہے، ایران اس ایروگنس کو نہیں مانتا، تو یہ ان کو بنیادی مسئلہ. تو بہرحال اب ان جھوٹ اور اس پروپیگنڈے کی دیوار کو امریکہ کیسے توڑتا ہے، یہ بہرحال انہوں نے فیصلہ کرنا ہے. فی الحال وہ ایسا لگ نہیں رہا کہ ایسی کوئی تبدیلی وہاں پر آ رہی ہے. تو اس لیے ان کے جو بھی فیصلے ہیں، یہ ایران کی جنگیں، یہ زمینی حقائق کے مطابق ان کے فیصلے نہیں ہیں. اس لیے آپ دیکھیے کہ وہ شکست کھا رہے ہیں. سپر پاور کے وہ سپر پاور ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن وہ جس جنگ میں اپنے آپ کو ڈریگ کر لائے ہیں اس میں وہ کبھی فاتح نہیں ہوں گے، کیونکہ سپر پاور کی بھی لمٹس ہوتی ہیں. وہ ان لمٹس کو دیکھے بغیر اور صرف اپنی ایروگنس میں ان جگہوں میں اپنے آپ کو گھسیٹ لائیں. اب آپ دیکھیے ایران کہہ رہا ہے کہ ہم جو ہے وہ انڈر سی انٹرنیٹ کیبلز کاٹ دیں گے اسٹریٹ آف ہرمز میں، اور باب المندب کے اندر 7 میجر انڈر سی کیبلز ہیں جس کے اوپر 97% جو گلوبل انٹرنیٹ ہے، ای کامرس ہے، کلاؤڈ سروسز ہیں، کمیونیکیشن ہے، دنیا کی 97% وہ باب المندب اور یہ اسٹریٹ آف ہرمز اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، اور ڈیجیٹل اکانومی گلف کنٹریز کی اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. تسنیم نیوز ایجنسی بتا رہی ہے کہ ایرانی آفیشلز یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کو کٹ کر دیں گے. تو دیکھیں نا کہ اگر ایران کٹ کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ٹریلینز آف ڈالرز کا لاس، ٹریلینز آف ڈالرز کا جھٹکا دنیا کو پڑے گا، جس سے دنیا ریکور نہیں کر سکے گی. تو وہ کاٹ دیں گے تو پھر ان کو ریکور کون جا کر کرے گا، یہ بھی تو دیکھیں نا. پھر ایران ان کیبلز کو ریکور بھی نہیں ہونے دے گا. تو آج پہلی بار، یعنی دوران جنگ بھی انہوں نے ایسی بات نہیں کی، آج وہ ایسی بات کر رہے ہیں. تو وہ ظاہر ہے کسی حوالے سے کوئی وارننگ دے رہے ہیں کہ کچھ ایسی پلاننگ ہو رہی ہے جس کے جواب میں وہ اس حد تک جب چلے گئے. ایران کے وائس پریزیڈنٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک امیچور بیہیویئر ہے ٹرمپ انتظامیہ کا. تو کبھی وہ جنگ کی دھمکیاں ہیں ان کی، کبھی سیز فائر کی باتیں ہیں، کبھی نیگوسیشن. اب آپ دیکھیں کہ امریکہ جو ہے وہ کتنا obsessed ہے نیگوسیشن سے. وہ جناب اتنا اس نے ہنگامہ کریٹ کیا ہوتا ہے، ہاں یہ نیگوسیشن کے لیے نہیں آ رہا ہے، یہ فلانا نہیں کر رہا ہے. جو ہی ایرانیاں نیگوسیشن ٹیبل پر آتے ہیں ان پر بمباری شروع کر دی جاتی ہے. یہ کیا تماشا، مطلب اتنا ہنگامہ برپا کرنا انہوں نے کہ جی نیگوسیشن نہیں کر رہے، نیگوسیشن نہیں کر رہے. وہ جو ہی نیگوسیشن کرتے ہیں ان پر بمباری شروع کر دیتے. تو ایران کس لیے نیگوسیشن کرے؟ سو ایران کے وائس پریزیڈنٹ کہہ رہے ہیں کہ ان سے کیا بات کی جائے. اور یونان یہ کہہ رہا ہے کہ جناب ان کے ایک کارگو شپ کے اوپر اٹیک ہو گیا ہے، اور یونان نے اپنے تمام جہازوں کو کہا کہ یہاں سے نہ گزرے. اب بتا یونان بھی اسرائیل کے ساتھ تانے بانے جب بڑھا رہا ہے، کہہ رہے ہیں کہ بڑی الارمنگ صورتحال ہے اور یہاں سے ہمارا کوئی جہاز نہ گزرے. اے بی سی نیوز کے اوپر ایک ریٹائرڈ امریکی کرنل جو ہیں ان کا انالیسز ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اب ایرانی ایئر سپیس جو ہے وہ امریکی جیٹس کے لیے بڑی مشکل ہونے والی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ایران اب روایتی جو ریڈارز ہیں ان کو استعمال نہیں کر رہا، بلکہ اب ان کے پاس وہ ریڈارز ہیں جو ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں ہمارے ان جہازوں کو. سو یہ بڑا مشکل ہوگا اب دوبارہ اگر جہاز گئے تو اور زیادہ جہاز ہمارے گر سکتے ہیں. ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے وہ سامنے آئی ہے، اور اس کو ٹکر کارلسن نے اپنے شو میں ڈسکس کیا ہے کہ ایران کا جو ویدر ہے اس کی انجینئرنگ کرنے کی جو کوشش کی گئی. ایران کے ویدر کو ایکسپلائٹ کیا جا رہا تھا. یہ آپ کو ہم ایک فینومنا بتا رہے تھے کہ بارشیں نہیں ہو رہی اور وہاں پر جو زرعی زمین ہے وہ صحرا میں تبدیل ہو رہی ہے. یہ سارا فینومنا پتہ یہ چلا ہے کہ گلف میں جو ریڈارز لگے ہوئے تھے ان کو جب سے ایران نے ڈسٹرائے کیا، ایران میں ویدر میں بڑی تبدیلی آ گئی ہے. یہ ٹکر کارلسن کے شو میں یہ بات ڈسکس ہوئی ہے کہ ایران کے ویدر کو ایکسپلائٹ کیا جا رہا تھا، ڈیسٹیبلائز کیا جا رہا تھا ایران کے ویدر کو، کہ کبھی بہت زیادہ فلڈ جیسی صورتحال پیدا کر دی، کبھی جو ہے وہ خشک سالی پیدا کر دی. یہ بھی کیا جا رہا تھا ایران کے ساتھ. وہ ریڈارز جو ہی تباہ ہوئے ہیں وہ پتا چلا کہ موسم میں بڑی تبدیلی سی آ گئی ہے. تو یہ کن کن ٹولز کے ساتھ ایران کو ڈسٹرائے کرنے کی جب وہ کوشش کر رہے تھے آپ ذرا اندازہ کریں.
ہیرڈز نے آج بڑی انٹرسٹنگ رپورٹ دی ہے. ہیرڈز یہ کہہ رہا ہے کہ اسرائیل اور امریکہ کے جو ریلیشنز ہیں جتنا نظر آتا ہے اس سے کئی گنا زیادہ یہ ڈیمیج ہو چکے ہیں. ایک اور ایروگنس ہے زائنسٹوں کی, وہ سمجھتے ہیں کہ پہلے والا ہی معاملہ ہے. پہلے والا معاملہ نہیں ہے. جو امریکہ اور یورپین عوام نے بات کو دیکھا ہے, جو سمجھا ہے, جو ریالٹی ان کے سامنے آئی ہے, یہ ابھی تک اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے ہیں. اب یہ اسرائیلی میڈیا ہیرڈز کی رپورٹ ہے کہ جتنی اسرائیل کی سٹینڈنگ امریکہ میں ڈیمیج ہو چکی ہے یہ اس سے کہیں زیادہ ہے جتنی نظر آ رہی ہے. ڈیپ سوشل اینڈ کلچرل شفٹ جو ہے وہ امریکہ میں دیکھا جا رہا ہے اگینسٹ اسرائیل, اور یہ اس طرح کا اب نہیں ہے جیسا یہ ایک نیئر سیکرڈ ہوا کرتا تھا کہ یہ مقدس گائے, اس کو تو آپ ڈسکس ہی نہیں کر سکتے, اس کو تو کرٹیسائز ہی نہیں کر سکتے. یہ اب وہ نہیں رہا, یہ الائنس نہیں رہا. ایکزیوس نے ایک بڑی انٹرسٹنگ آج رپورٹ چھاپی ہے. ایکزیوس کے مطابق, جو یہ CIA اور موساد کے قریب یہ ادارہ ہے, ایکزیوس یہ کہہ رہا ہے کہ ٹرمپ یہ سمجھتا ہے کہ اس نے ملٹریلی جتنا کچھ ایران کے ساتھ کرنا تھا وہ کر لیا ہے. اب اس کو لگتا ہے کہ ملٹریلی وہ کچھ اور نہیں کر سکتا. So he want to exit the war and his popularity is declining. اس وقت ٹرمپ جب وہ lowest level آ چکا ہے اس کی ریٹنگ کا, اس کی پاپولیرٹی کا, تو پاپولیرٹی ڈکلائن کر رہی ہے, انفلیشن اوپر جا رہی ہے, اور ٹرمپ یہ سمجھتا ہے اکارڈنگ ٹو ایکزیوس کہ ملٹریلی اس نے جو کرنا تھا کر لیا ہے. اچھا, اب ذرا آپ ایک اور خبر بہت بڑی ہے. ٹرمپ نے یہ دعویٰ کیا جی ایران جو ہے وہ میرا جو بلاکڈ ہے نا, میں آپ کو پتا ہے وہ ہر ایک بات میں کہتا ہے کہ ہزاروں سال کے بعد یہ کام ہو رہا ہے. اس نے کہا میری بڑی کامیابی ہے, میں نے بڑا بلاکڈ کر رکھا ہے, اور ایران روز جو ہے وہ $500 ملین کا اس کو نقصان ہو رہا ہے. اچھا جی, اچھا $500 ملین کا نقصان واقعی ہو رہا ہے, لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ ایران کا نہیں ہو رہا, یہ کسی اور کا ہو رہا ہے. یہ امریکہ کے سب سے بڑے اتحادی جنہوں نے جو بھی یہ دنیا کے اوپر پچھلے 80 سال میں جو کچھ ہوا ہے اس میں یہ پارٹنرز ہیں. جو فلسطین کی کالونی بنی ہے, جو فلسطینیوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, اس میں یہ پارٹنرز ہیں. یہ تماشا رچایا بھی انہی کا ہے, یورپین الائنس. پتہ یہ چلا ہے کہ یورپینز کا روز 500 ملین یوروز کا نقصان ہو رہا ہے اس چکر میں کہ ان کو ایکسٹرا پے کرنے پڑ رہے ہیں انرجی کے چکر میں. یعنی انرجی پرائسز اوپر جا چکی ہیں, تو یورپینز کو روزانہ 500 ملین یوروز ایکسٹرا پے کرنا پڑ رہے ہیں, اور انرجی بلز یورپ کے یوں شوٹ کر چکے ہیں, جو کہ یورپین اکانومیز اس چیز کی اجازت نہیں دیتی. اور ساتھ خبر یہ ہے, یورپین انرجی کمیشن نے یہ بتایا ہے کہ گیٹ ریڈی فار ایویشن فیول پرابلمز, تیاری پکڑ لیں, جیٹ فیول ختم ہونے جا رہا ہے اور ایئر لائنز بند ہونے جا رہی ہیں. یہ یورپ کی صورتحال ہے. یورپین انرجی کمیشن نے یہ بتایا ہے کہ 24 بلین یوروز زیادہ پے کر چکا ہے یورپ, یہ آئل پرائسز اوپر جانے. یہ ہے قیمت جو وہ اپنے بیبی کے لیے چکا دی ہے, انہوں نے مزید چکائیں گے. 24 بلین یوروز یورپ نے مزید چکا دیے ہیں صرف انرجی پرائسز اوپر جانے کی وجہ سے. اور یہ ظاہر ہے بوجھ جو ہے وہ یورپین ٹیکس پیئر کے اوپر آئے گا. 500 ملین یوروز ڈیلی کاسٹ ہے ود کنٹینیوڈ کلوجر آف اسٹریٹ آف ہرمز. روزانہ اسٹریٹ آف ہرمز کی بندش کے 500 ملین یوروز ایکسٹرا یورپ کو پے کرنا پڑ رہا ہے. اگر اسٹریٹ آف ہرمز بند نہیں ہوگا تو یہ نہیں پے کرنا پڑیں گے. 500 ملین یوروز ڈیلی. تو اسٹریٹ آف ہرمز ویسے کیوں بند ہے یہ ذرا پتا کریں نا اپنے بیبی سے, کیونکہ وہ لبنان کے اوپر بمباری کر رہا ہے. کیونکہ ان کا جو ان کا سب کا سربراہ ہے اس نے بلاکڈ کر رکھا ہے, اس نے مس کمٹمنٹ کیا, اس نے ایک انلیگل وار چھیڑی ہے, اس لیے اسٹریٹ آف ہرمز بند ہے, جو کہ آج تک کبھی بند نہیں تھا. اب یہ یورپینز کو فیصلہ کرنا ہے. اور ساتھ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹریٹ آف ہرمز کا جو کرائسس ہے اس کے بڑے لانگ ٹرم اثرات ہوں گے جو کچھ ہو چکا ہے. اچھا, ادھر کاؤنسل آف یورپ جو ہے وہ بہت بڑا اقدام اٹھانے جا رہی ہے اسرائیل کے خلاف. وہ یہ کرنے جا رہی ہے کہ اسرائیل کا جو آبزرور سٹیٹس ہے اس کاؤنسل میں بیٹھنے کا وہ ختم کر دیں گے. اچھا جی, بہت بڑا اقدام ہے. اور کس وجہ سے کہ جو اسرائیل نے ڈیتھ پینلٹی جو کی ہے فلسطینیوں کے خلاف اس کے اوپر. اب آپ ذرا اندازہ کریں, ٹرکی کب سے چاہ رہا ہے کہ ہمیں اس میں لیا جائے یورپی یونین میں, یہ نہیں لے رہا ہے. ٹرکی از دا واحد نیٹو کنٹری جو کہ امریکی جیٹس نہیں خرید سکتا, اور اسرائیل جو کہ یورپ میں نہیں ہے لیکن یورپین جو ایونٹس ہوتے ہیں اس میں یہ شریک ہوتا ہے. اور آج یہ بڑا اقدام انہوں نے اٹھا لیا کہ جناب وہ کاؤنسل سے آبزرور سٹیٹس وہ بھی شاید ختم کریں. اسے ہوگا کچھ بھی نہیں, وہ ویسے ہی آپ جیسے کسی کو نمائندہ بٹھا دیتے ہیں, آبزرور سٹیٹس ہی ہے نا,
کہ بس کاروائی آ کر بیٹھ کر دیکھ لیں، وہ تو ٹی وی پر بھی دیکھ لیتے ہیں، اس میں کیا مسئلہ ہے. تو یورپ ایکسٹرا 24 بلین یوروز صرف انرجی کی مد میں پے کر چکا ہے، باقی نقصان تو پھر سارا کیلکولیٹ ہی نہیں کیا جا سکتا. یہ ہے قیمت جو وہ اپنے بیبی کے لیے چکا رہے ہیں. سو چکاتے رہیں. ایران نے اب دیکھیں ایران کی ون لائنر جنگ کیا ہے. ون لائنر جنگ یہ ہے کہ اس نے اکنامک وارفیئر لڑنی. اس نے اس جنگ کو اسرائیل اور امریکہ کے اتحادیوں کے لیے، چاہے وہ ریجن کے اتحادی ہیں، یورپین اتحادی ہیں یا باقی اتحادی ہیں، ان کے لیے اتنا مشکل بنا دینا ہے کہ سب کی دوڑیں لگیں اور وہ خود آ کر اس جنگ کو رکوائیں. یہ ہے ایران کا ون لائنر اسٹریٹجی. وگرنہ ایران یہ جنگ لڑ ہی نہیں سکتا ہے، کیونکہ ان کے پاس نہ وہ ریسورسز ہیں، نہ وہ اتنی بڑی پاور ہے. امریکہ کا 1500 بلین بجٹ ہے، ان کا صرف 15 بلین بجٹ ہے. وہ کیسے لڑیں گے؟ پھر اتنی انفارمیشن پروپیگنڈا، اتنے اساسینیشنز اور پتہ نہیں کیا، ویدر انجینئرنگ تک ان کے خلاف ہو رہی ہے. کیسے لڑیں گے وہ؟ ابھی پھر اے آئی جنریٹڈ ویڈیوز بنا کر جو ایران کے اندر ریوولٹ کروانے کی جو کوشش کی جا رہی ہے. اور انٹرسٹنگ بات آپ دیکھیے کہ یورپ میں جو چائنیز الیکٹرک وہیکلز ہیں ان کی ڈیمانڈ 50% سے بھی زیادہ بڑھ گئی ہے. یہ ہے امریکہ کا فائدہ. اور یہ ہے دیکھیں اس وقت دنیا میں گرین انرجی کا سب سے منبع کون ہے؟ چائنا. 80% گرین انرجی چائنا پروڈیوس کر رہا ہے. تو جب آپ یہ والی آئل گیس اس کا کرائسس پیدا ہوگا تو دنیا اسی طرف بڑھے گی. دنیا الیکٹرک گاڑیوں کی طرف بڑھے گی، دنیا سولر کی طرف بڑھے گی، دنیا ونڈ پاور کی طرف بڑھے گی. تو وہ تو چائنا ہے، اس کا مرکز ہے. تو پھر آپ چائنا سے ہی خریدیں گے نا. سو 50% ڈیمانڈ یورپ میں الیکٹرک وہیکلز کی جو بڑھ گئی ہے، تو اس سے تو پھر نیٹ پروفٹ جو ہے وہ چائنا ہی کو ہوا ہے. تو ادھر یوکرین جو ہے وہ ٹرکی کے پاس دوبارہ جا رہا ہے کہ ہماری جو ہے وہ رشیا سے کو بات چیت کروائیں، کیونکہ امریکہ اور جو رشیا کے مذاکرات ہوئے تھے اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا. یوکرین واپس اسی ٹرکی کے پاس جا رہا ہے جس 2022 میں ٹرکی میں ہی مذاکرات ہونے جا رہے تھے، فائنل سگنیچر کرنا تھا، لیکن برطانوی وزیر اعظم اور امریکی صدر جو بائیڈن نے وہ پیس ایگریمنٹ رکوایا اور 4 سال اس جنگ کو ہو چکے ہیں. ملین کیجوالٹیز ہیں، یوکرین تباہ ہو چکا ہے. آج پھر اسی ٹرکی کے پاس جب جا رہا ہے. سو اصل بات پتہ ہے کیا ہے؟ یہ سپر پاورز ہوتی ہیں، یہ کبھی اپنی شکست تسلیم نہیں کرتی جب تک کہ یہ بالکل ہی بڑا غرق ہو نہ جائے. سو یہ بھی نہیں، کبھی بھی نہیں کریں گے، یہ اپنی شکست کو تسلیم نہیں کریں گے until and unless کہ جب مکمل ہی معاملہ ہاتھ سے جاتا رہے. سو ایران کے خلاف ان کی روایتی پالیسی دشمنی کی، بغض کی، وہ جاری رہے گی. یہ حملے کرتے رہیں گے، پیریڈ کلنگ کی کوشش کریں گے. ایران کے اوپر کبھی سینکشن ختم نہیں کریں گے. وی ہوپ کہ ایسا کبھی ہو، اور یہ امریکہ کے فائدے میں ہے. وی ہوپ کہ امریکہ میں وہ سینسیبل وائسز جو ہیں وہ غلبہ پائیں. وی ہوپ کہ ایسا ہو، لیکن ایسا کبھی ہوگا نہیں. اور ایران کو اپنے حقوق لڑ کے لینا پڑیں گے. کبھی امریکنز ان کو، کبھی یورپینز ان کو آن دا ٹیبل نہیں دیں گے. یہ تازہ ترین ڈیولپمنٹس ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. ہم نے رائے ضرور کہا کریں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.